बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पहाड़ों की सल्तनत ज्वाला पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान से प्रोग्राम अहवाल गिलगित बल्तिस्तान के साथ में हूँ मोहम्मद इसालिम। नाज़रीन, आज का अहवाल गिलगित बल्तिस्तान का दाखिली दरवाज़ा ज़िला दयामर के हवाले से है। ज़िला दयामर कुदरती हुस्न से जहाँ मालामाल है, वहाँ पर गूनागू मसाइल से भी दो चार है और यकीनन आज़ादी से अब तक मुख्तलिफ़ हुकूमतों ने ज़िला दयामर के अंदर पाई जाने वाली पसमानदगी, बेरोज़गारी को ख़त्म करने के लिए कोशिश की है, लेकिन आज भी ऐसा लग रहा है कि जैसा माजी में कोई ऐसा खातिर ख्वाह काम नहीं हुआ है। ज़िला दयामर की तरफ सबसे ज़्यादा तवज्जो हासिल करने वाला मंसूबा दयामर बाशा डैम है। दयामर बाशा डैम चूँकि मुल्क का एक मेगा मंसूबा है, इस मंसूबे की तामीर शुरू होने के साथ साथ ज़िला दयामर की तरफ हुकूमत की और मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स की तवज्जो मुतवज्जह हो चुकी है। क्या ज़िला दयामर के अंदर तामीर होने वाला मुल्क का सबसे बड़ा मंसूबा दयामर बाशा डैम की तामीर के बाद वहाँ पाई जाने वाली गुर्बत, बेरोज़गारी और नाखवानदगी का ख़ात्मा हो सकेगा? क्या वहाँ के अवामी नुमाइंदे वहाँ पर पाए जाने वाले नए और पुराने जो मसाइल हैं उनको सुलझाने में अपना किरदार अदा कर सकेंगे? और क्या गिलगित बल्तिस्तान को मिलने वाला सबसे बड़ा और तारीख़ी जो माशी पैकेज है, जो 370-75 अरब रुपए की बात हो रही है, इस पैकेज में ज़िला दयामर को मिलने वाला जो हिस्सा है, उससे वहाँ की पसमानदगी और वहाँ के जो जितने भी मसले मसाइल हैं उनका हल हो सकेगा? और क्या ज़िला दयामर में आने वाले दिनों में, महीनों में, सालों में टूरिज़म प्रमोट हो सकेगी? और इस हवाले से मिलते जुलते बहुत सारे मसाइल आज हम ज़िला दयामर के मुख्तलिफ़ स्टेक होल्डर्स की ज़बानी हम सुनने की कोशिश करेंगे और जो मुक़्तदर हल्के हैं उन तक उनके मसाइल पहुँचाने की कोशिश करेंगे। ज़िला दयामर के हवाले से जानने के लिए मैं वहाँ के मुख्तलिफ़ स्टेक होल्डर से मैं आज बात करने की कोशिश करूँगा और बिलखुसूस वहाँ के जो जाने माने जर्नलिस्ट हैं मोहम्मदीन साहब। मोहम्मदीन साहब, मैं आपको शो में वेलकम कहता हूँ। ज़िला दयामर गिलगित बल्तिस्तान का दाखिली दरवाज़ा है और ज़िला दयामर के अंदर आज भी पसमानदगी है, बेरोज़गारी है और बहुत सारे पुराने और नए मसले मसाइल सर उठाते नज़र आ रहे हैं हमें। तो आप वहाँ के जो बुनियादी मसाइल हैं और उनका जो हल है, उस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, बहुत शुक्रिया ऐसा आलिम साहब। जब भी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कोई भी इशू सर उठाता है तो K2 टेलीविज़न की पूरी टीम बर वक्त वहाँ पहुँच जाती है और बेहतरीन कवरेज देने में कामयाब होती है। यही वजह है कि अवाम में गिलगित बल्तिस्तान का एक मोतमद जो इदारा K2 के नाम से जाना और पहचाना जाता है। बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपने प्रोग्राम में बुलाया। आपने जिक्र किया गिलगित बल्तिस्तान का दाखिली दरवाज़ा ज़िला दयामर, वो खारजी दरवाज़ा भी है। वहाँ पर मुल्क का मेगा मनसूबा दयामर बाशा डैम तामीर हो रहा है, जो 4500 मेगावाट बिजली फराहम करेगी, जो मल्टीपल डैम है, जो पानी की कमी जो मुल्क पाकिस्तान के अंदर बिजली और पानी का बहरान है उन दोनों को पूरा करने में मदद फराहम करेगा। वो जो डैम है मेगा मनसूबा दयामर में तामीर हो रहा है और इससे जुड़े बहुत सारे मसाइल हैं। सबसे जो बड़ा जो मसला है दयामर के तालीम का है, दूसरा सेहत का है, तीसरा डेवलपमेंट का। यकीनन किसी भी माशरे की बुनियादी ये तीन इकाइयाँ होती हैं, लेकिन वापडा के साथ ये तीन मुआहदे जो वहाँ के लोगों ने किए थे तालीम के हवाले से, जो रिजर्वायर एरिया में 27 स्कूल डैमेज हो गई थी, उसको उन्होंने दूसरे जो नॉन रिजर्वायर एरिया जो डैम की जद में नहीं आ रही थी वहाँ पर उन्होंने तामीर करना था, लेकिन वो 2007 से लेकर अभी तक वो 27 स्कूल तामीर करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं, जिसकी वजह से तालीमी जो रुझान बढ़ने के बजाय कमी की तरफ जा रहा है। क्योंकि दयामर जो है तालीमी हवाले से पूरे मुल्क पाकिस्तान के अंदर एक 0.5 जो लिटरेसी रेट है वहाँ पर फीमेल एजुकेशन तो ना होने के बराबर है और ये तालीमी मैदान में बहुत बड़ी रुकावट एक तो ये वापडा है। दूसरी जो उनके साथ मुआहदा हो गया सेहत के हवाले से, ये सेहत के हवाले से आई हॉस्पिटल, उसके अलावा जो रीजनल हेड क्वार्टर हॉस्पिटल है उसको सही तरीके से उसको पुशअप करने के बजाय और मुख्तलिफ़ जगहों में जो वहाँ डिस्पेंसरीज़ का काम अमल में लाने के बजाय साल में एक मरतबा आई फ्री कैंप का इनका रीजनल हेड क्वार्टर में वो प्रोग्राम करते हैं जो 2 दिन का होता है। अगर ये चाहें तो आई हॉस्पिटल मुस्तकिल तौर पर उनके पास अराजी बहुत ज़्यादा है, वहाँ वो कायम कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं किया। सेहत के हवाले से भी मुकम्मल तौर पर सिफर है और डेवलपमेंट के हवाले से सबसे पहला जो काम उनको दिया गया था जब वापडा ने दयामर बाशा डैम तामीर किया, जो ज़िम्मे लेके दयामर में पाँव जमाया था, तो उस वक्त उनको वैलीज़ रोड, जो वैलीज़ रोड में 5-5 किलोमीटर रोड बनाना था, उन्होंने वो
5 किलोमीटर छोड़ो 1 किलोमीटर रोड के ऊपर जो है ना काला किया है, उसको काला तरकोल लगाया है, जिसकी वजह से कौमी ख़जाने को अरबों का टेका लग गया है। और उसके साथ साथ जो वापडा कॉलोनी बनाना था थुर के अंदर अरबों रुपए का, करोड़ों नहीं अरबों रुपए का वहाँ पर खर्चाया, उसको तामीर किया। तामीर करने के बाद ये कहकर उसको कैंसिल किया कि ये जगह सेफ़ नहीं है, यहाँ पर स्लाइड हो रही है और यहाँ पर जो अफसरान है वापडा के जो जिम्मेदारान है वो यहाँ नहीं रह सकते। इतनी बड़ी खतीर रकम उन्होंने किसी किस्म की फिजिबिलिटी के बगैर बनाई। उन्होंने कागजी कार्रवाई तो मुकम्मल की है, करने के बाद जब स्लाइड आ गई तो उस वक्त उनको कैंसिल कर दिया और ठेकेदार को पेमेंट किया है और कौमी ख़जाने को जो टेका लगाया है और पेमेंट किया। और उसके बाद उस ठेकेदार को जो पहले काम में वो तजर्बे में नाकाम रहा वैली रोड के, दूसरा वहाँ जो कॉलोनी की तामीर में नाकाम रहा, तीसरे उसको जो पेरीफेरी रोड है 6 अरब का जो टेंडर है उसको जाली तरीके से उसको दिया है और उन्होंने पिछले 1 महीने से वो काम रोक दिया है। कैडेट कॉलेज का काम नामुकम्मल है, वो भी उसको दिया गया है। वहाँ पर रोड्स बनाने हैं, हॉस्टल बनाने, उनको अब तक फंक्शनल होना चाहिए था। और कैडेट कॉलेज ना बड़ा मनसूबा है, वहाँ के जो द्यामर के जो हैं और गिलगित बल्तिस्तान के जो स्टूडेंट हैं वो मुल्क के दीगर इलाकों में जाके पढ़ते हैं, वहाँ पर उनके 10,000 के बजाय 30-30, 40-40 हज़ार मंथली अखराजात आते हैं। अगर ये कैडेट कॉलेज फंक्शनल होता तो वहाँ के मुकामी वहाँ तालीम हासिल करते और उनके तालीम के लिए बहुत बड़ी रुकावट वही ठेकेदार है जो हसनात कंपनी का है मलक आबिद। जबकि द्यामर के अंदर आते हैं, जब शुरू में आ गया तो एक सड़ी हुई फटी हुई एक करोला कार लेके आया था, आज उसके पास करोड़ों मालियत के 8-8, 10-10 गाड़ियाँ हैं, उसके 200-300 मुलाजमीन काम कर रहे हैं। जबकि द्यामर जूँ का तू है, वही मिट्टी वही धूल उभर रहा है। और वापडा पूरी दुनिया के अंदर ये वो बैन अवी सतह पर इस इशू को हाईलाइट कर रहा है कि हम द्यामर बादशाह डैम बना रहे हैं और काम भी सुस्त रवि का शिकार है। और अंदरून खाना बहुत बड़े पैमाने पर डोन से ठेकेदारों को लेके आए, मुकामी लोगों को पौं तले रौंदा जा रहा है। वहाँ के जो मुतासरीन जुड़े हुए जो मसाइल हैं, 14 पेमेंट की अदायगी का 2007 से लेकर अभी तक उसको पेंडोलम की तरह लटका के रखा हुआ है और एक का नाम दूसरे का तीसरे में लटका के लोगों को तालीम, सेहत और डेवलपमेंट से मुकम्मल तौर पर महरूम रखा है। द्यामर की जो अब गिलगित बल्तिस्तान के अंदर गुज़िश्ता दिनों जो फंडिंग का बैन-ए-ज़िला तक़सीमात का अमल शुरू हो गया तो उस वक्त भी द्यामर को महरूम रखा गया। उसकी बुनियादी वजह जब हमने जानने की कोशिश की तो उसकी सबसे बड़ी वजह वापडा था, क्योंकि कागजी कार्रवाई के अंदर वापडा ने वहाँ सेवरेज लाइन जो द्यामर के जो CDA जिला डेवलपमेंट अथॉरिटी जिसको कहा जाता है सेवरेज, और उसके अलावा जो वापडा ने वहाँ तालीमी हवाले से वहाँ डेवलपमेंट के हवाले से रोड वगैरह बनाना था वो नहीं बना सके तो उनके कागजी कार्रवाई बनाने का पाबंद है। इस वजह से गिलगित से वहाँ पर फंडिंग भी रोक दिया गया, जबकि वहाँ बनाने के लिए तैयार नहीं। सबसे बड़ी रुकावट द्यामर की तालीमी पासमानदगी, डेवलपमेंट के हवाले से, सेहत के हवाले से सबसे बड़ी रुकावट जो वापडा नामी जो अल रहा है, जो वहाँ पर अरबों रुपए 442 अरब डॉलर रुपए ले के वहाँ अपने अकाउंट में डाल के वहाँ पर एक रोड नहीं बना सकें, एक स्कूल नहीं बना सकें, एक हॉस्पिटल नहीं बना। मैं चैलेंज के साथ, ये नेशनल चैनल है K2 टेलीविज़न, मैं दावे से कह सकता हूँ, मुझे अदालत में खड़ा किया जाए, कहीं भी खड़ा किया जाए, वो एक स्कूल मुझे दिखाएं तालीम के हवाले से, वो दिखा सकें कि हमने ये मॉडल बनाया है, इसी हिसाब से पूरे द्यामर के अंदर तालीमी जाल बिछाएंगे इदारों को। एक स्कूल दिखाएं और सेहत के हवाले से मुझे एक हॉस्पिटल दिखाएं, एक डिस्पेंसरी दिखाएं कि वहाँ लोग आके देखेंगे कि हमने इस तरह बनाया, ऐसे ही हम काम करने जा रहे हैं। और डेवलपमेंट के हवाले से एक रोड मुझे दिखाएं जहाँ पर उन्होंने काम ठीक तरीके से 1 किलोमीटर उन्होंने बनाया हो और लोगों को दिखा सकें, कोई भी टीम आए देख सकें हम तालीम, सेहत और डेवलपमेंट के हवाले से किया। जबकि उनके पास अरबों की रुपए नहीं डॉलर, अरबों डॉलर 442 अरब डॉलर रुपए उनके अकाउंट में अभी आ चुके हैं और एक स्कूल, रोड और कोई सेहत का काम बिल्कुल भी नहीं। सबसे बड़ी रुकावट तालीम और सेहत के हवाले से आपने बात की और डेवलपमेंट के हवाले से बात की। गुज़िश्ता हुकूमत में भी एक तालीमी एमरजेंसी नाफिज हो चुकी थी, तो उसके क्या फ़वाइद सामने आ गए? तालीमी जरगे के नाम से जो अफसने के ज़ेर निगरानी एक जरगा तश्कील दिया गया और वो द्यामर के अंदर आ गए एक जरगे के तौर पर आके उन लोगों को कहा कि आप तालीम के लिए आप आ जाएँ, आपके लिए जो भी फैसिलिटीज़ है हम आपको देने के लिए तैयार हैं। इसी जरगे की तवज्जो से जब से ये जरगा कायम हुआ है उसके बाद से कैडेट कॉलेज में हमारे तकरीबन 250 से 300 बच्चे जो हैं इस वक्त मुल्क के दीगर APS स्कूलों में आर्मी के अंडर में काम कर रहे हैं। यकीनन वो अगर मुकम्मल तौर पर तालीम का हुसूल मुमकिन बना के आ जाएंगे तो ये हमारे तालीमी हवाले से सबसे आगे जाएंगे। और उसके अलावा एमरजेंसी के जहाँ पर नफाज हो गया था, 27 स्कूल जलाए गए थे, बैक वक्त जल गए थे। उसके बाद तालीमी एमरजेंसी का क़याम अमल में लाया गया। तालीमी एमरजेंसी का मतलब ये है
کہ پورے بین الاقوامی سطح پر اقوام متحدہ بھی پابند ہوتی ہے کہ کسی بھی جگہ میں ایمرجنسی لگتا ہے وہ بغیر پروسیجر کے بغیر پرپوزل کے اس لوگوں کو جو بھی سہولیات ہے بالفرض ایک سکول کا قیام عمل میں لانا ہے، سکول کے لیے ٹینڈرنگ کا سسٹم ہوتا ہے، اس کا پرپوزل بھیجنا ہوتا ہے، سائٹ سلیکشن ہوتا ہے، بہت سارے لوازمات ہیں، وہ کیے بغیر فوراً سے پہلے ادھر سکول تعمیر کیا جائے، فوراً سے پہلے سٹاف کی تعیناتی عمل میں لایا جائے، فوراً سے پہلے وہاں پر فنکشنل کر کے بچوں کو تعلیم کے لیے وہ راہ ہموار کی جائے، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوا۔ لیکن تعلیمی جرگے کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ وہاں کے جو مقامی جو بچے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کو ملک کی دیگر جو آرمی پبلک سکول ہے وہاں پر جو ہے نا داخلے دیے گئے ہیں، جو وہاں پر پڑھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ مستقبل ہمارا ہے، دیامر کا ہے، تابنا مستقبل ان سے وابستہ ہے۔ یقیناً تعلیمی جرگوں کے فروٹفل رزلٹ جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں۔ سر ہمارے دیامر میں ایک عظیم پروجیکٹ ہے بادشاہ ڈیم، جس کا نام ہے، پورے پاکستان کے لیے وہاں کے غریب سے لے کر امیر تک سب نے قربانی دی ہے۔ اس وقت یہ حکومت نے یہ وعدے کیے تھے کہ ہر بندہ یہاں امیر بنے گا یا ڈالر کے مقابلے کرے گا۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم وہ غریب تر غریب ہو رہے ہیں، اس وجہ سے کہ وابڈا جو ہے احکامات نے جو راستے جو اختیار کیے ہیں وہ بالکل غریبوں تک نہیں پہنچ رہا ہے، اس لیے غریب پیس رہا ہے، غریب پریشان ہے۔ حوالے سے ہمیں یہ وعدے کیے تھے کہ آپ کو یعنی سکول بنے گا، ہاسپٹل بنیں گے، آپ کو گرین پارک بنیں گے یا پولو گراؤنڈ بنیں گے، فٹ بال گراؤنڈ بنے گا، ہاکی گراؤنڈ بنے گا، آپ کے جوان تعلیموں کے اندر مستفید ہو جائیں گے۔ لیکن آج گلگت بلتستان میں صوبائی لیول پر سب سے ٹیلنٹ تعلیم کے لحاظ سے، کھیل کے لحاظ سے ہمارے دیامر ہے۔ افسوس یہ ہے کہ ابھی تک ہمارے پاس پولو گراؤنڈ بالکل نہیں ہے، ایک ہے وہ برائے نام ہے، بالکل خراب ہے، ہاکی گراؤنڈ نہیں ہے، فٹ بال گراؤنڈ نہیں ہے، اسی طرح کوئی ایسا اعلیٰ تعلیم کا کوئی ایسا سکول موجود نہیں ہے جو ہم آگے پاکستان کے مقابلہ اور آگے عالمی دنیا کے ساتھ مقابلہ کر سکے۔ تو میں یہ آپ کے ٹی وی کے سب سے بڑا مشکور ہوں، آپ نے کونے کونے میں جا کر آپ نے ہماری جو مسائل تھا آپ نے آگے تک پہنچا دیا ہے۔ یہ بھی میں آپ سے توقع رکھتا ہوں، آپ کے عملے کو بھی مشکور ہوں کہ آپ یہاں پہ اتنا مشکل حالات میں آپ کام کر رہے ہیں اور پاکستان لیول میں بھی کر رہے ہیں، خاص کر گلگت بلتستان میں آپ کے بہت بڑی ایک عظیم محنت ہے۔ تو میں آپ کے وساطت سے یہ صوبائی گلگت بلتستان کے اعلیٰ حکام سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں یا پہنچانا چاہتا ہوں کہ یہ کم از کم یہ جو مسائل ہیں اس کے اوپر آن گراؤنڈ خود چیک کریں کہ واقعی ہم یہ کہ سچ کہہ رہے ہیں یا کوئی غلط کہہ رہے ہیں۔ تو جناب مسائل تو بہت ہے، کئی حکومتیں آئی، کئی حکومتیں گئے، لیکن دیامر کے عوام کے مسائل ابھی تک حل نہیں ہو چکا۔ تو ہمارے وزیر اعظم صاحب نے ایک پیکیج دیا 375 ارب روپے کا، انشاءاللہ وہ پیکیج مکمل ہوگا تو سارے مسائل اس کا میں حل ہوگا۔ دوسرا بات ہمارے بجلی کے مسائل ہے تانگیر میں، اس وقت 2 پروس ہمارے تیار ریڈی ہے، صرف ایک ٹینکی کی وجہ سے وہ ایک پروس بند پڑا ہے، تو لوگ لوڈ شیڈنگ کے وجہ سے وہ گزر رہے ہیں۔ تو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں اپنے صوبائی حکومت اور صوبائی منسٹر کو کہ ہمیں ایک ٹینکی دیا جائے تو تانگیر کے لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گا۔ دوسری بات یہ ہمارا ضلع کا مسئلہ ہے، علی امین گنڈاپور صاحب ہمارے تانگیر میں خود آ کے اس نے وعدہ بھی کیا تھا اور اعلان بھی کیا تھا کہ پچھلی حکومت نے آپ سے دھوکہ دیا، ہم انشاءاللہ آپ کے ضلع بنائیں گے۔ تو ہم پیغام دینا چاہتے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب کو جلدی سے جلدی ہمارے ضلع کا نوٹیفیکیشن کیا جائے۔ اگر ضلع کا نوٹیفیکیشن ہوا تو ہمارے سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دیامر میں جتنے بھی بڑے افسر ہیں، دیامر کے اے سی ہے، ڈی سی ہے، تو ان لوگوں نے جو سر یہ وابڈا والے جو ہیں، ان لوگوں نے جو غریبوں کے جو چولہے کاٹ کے سر
ادھر آئے تھے تقریباً 15-20-30 لوگوں سے زیادہ لوگ ادھر سیم کے پاس آئے ہیں، سیم کے دروازے میں اپنے بچوں کو لے کے آئے ہیں، سیم نے ادھر سے لکھ کے دیا ہے باقاعدہ کہ بھائی ان کا معاملہ حل کرے۔ مردیامر میں جو وابڈا والے ہیں جو ہیں وہ سارے ڈرامے کر رہے ہیں لوگوں کے، غریب لوگوں کے ساتھ، امیر کے ساتھ نہیں۔ امیر کے ساتھ کوئی کچھ نہیں کر سکتا ہے۔ امیر کو چولہے بھی ملے ہیں، امیر کو ڈیم کا پیمنٹ بھی ملا ہے، سب کچھ ملا ہے، صرف لوگ پیس رہے ہیں، غریب پیس رہے ہیں، غریبوں کے چولہے کاٹ رہے ہیں۔ سیم صاحب نے لکھ کے دیا ہے، لنک کے ادھر لوگ گئے ہیں، سیم کا جو لکھ کے ادھر سے جو لیٹر بھیجا ہے وہ لیٹر پہ کسی نے دیکھا ہی نہیں۔ ڈی سی دیامر کو میرا خود ذاتی میری خالہ ہے، وہ آئی تھی یہاں آ کے، اس نے ادھر سے سیم صاحب نے لکھ کے دیا تھا وہاں، واللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، سر ایسی نے دیکھا ہی نہیں ہے وہ لیٹر۔ اور وہ جو اس کا جو شوہر گیا تھا ایسے کہ آفس میں، آفس کے اندر دروازے سے اندر نہیں چھوڑا ہے۔ ایلٹ کراس کے جو لوگ ہیں ان کو چولہے بھی ملے ہیں، ان کو سب کچھ ملا ہے، ڈیم کا پیمنٹ بھی ہوا ہے، صرف غریبوں کو پیسا جا رہا ہے۔ اس گورنمنٹ میں صرف غریبوں کو پیسا جا رہا ہے۔ کہہ رہے ہیں تبدیلی آئی ہے، کس چیز کی تبدیلی آئی ہے؟ مہنگائی آئی ہے، بالکل آئی ہے، یہ ہم مانتے ہیں، بالکل مہنگائی آئی ہے، غریب پستا جا رہا ہے، باقی کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ میں بھی خود پی ٹی آئی کا ورکر ہوں۔ سید جعفر شاہ ہمارا لیڈر تھا، ہم اس کے ساتھ تھے، اس کے مرنے کے بعد خالد صاحب کے ساتھ ہیں۔ خالد خورشید ایک اچھا بندہ ہے، ہمارے دیامر سے جتنے بھی 4 ممبر الیکٹ ہو کے آئے ہیں، بالکل ان کا بھی رائٹ ہے، وہ بھی آئے ہیں، جیت کے آئے ہیں، مگر غریب پستا جا رہا ہے۔ دیامر میں غریبوں کا کوئی ویلیو ہی نہیں ہے، نہ اے سی کام کر رہا ہے تو نہ ایس پی کام کر رہا ہے تو نہ ڈی سی، کوئی بھی نہیں، ہر غریب دیامر میں پستا جا رہا ہے۔ جن کے چولہے کاٹے ہیں سر، 15-20 لوگ ادھر آئے ہیں سیم کے پاس گیٹ پہ آ کے، سیم نے باقاعدہ لیٹر پہ لکھ کے دیا ہے۔ یہ وزیر اعلیٰ، اس کا تو اتنا چلنا چاہیے نا سر، وزیر اعلیٰ کا تو بادشاہ ہوتا ہے ایک ایریے کا، اس کا اتنی بات تو ماننا چاہیے۔ مگر ڈی سی دیامر، اے سی دیامر، وہ واوڈے کا جو چیئرمین ہے، وہ بھی دیامر کا جو بندہ ہے وہ بھی میرا رشتہ دار ہے، مگر ایک نمبر جھوٹا فراڈی آدمی ہے، غریبوں کے ساتھ ظلم کیا ہے۔ ایسے غریب لوگوں کے سر چولہے کاٹے ہیں کہ ان کے گھر میں 3 وقت کی روٹی کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے۔ یہ جو ضلع دیامر سے تعلق رکھنے والے جو عوامی نمائندے ہیں وہ اس حوالے سے کچھ نہیں کر رہے ہیں؟ نہیں کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، ابھی تک تو کچھ نہیں کر رہے ہیں سر۔ عوامی نمائندہ حلقہ 1 سے شابق صاحب آیا ہے، حلقہ 2 سے انور آیا ہے، گلبر آیا ہے، اس کے بعد رحمت خالی، وہ کچھ بھی نہیں، وہ صرف شرن یشکن کر رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں۔ ان کا مسئلہ ہے صرف شرن یشکن کا، وہ کونسلر میں شرن یشکن کریں گے، الیکشن میں شرن یشکن کریں گے، وہ ایک دوسروں کو کھینچ کے ایک دوسروں کو ہرانے کی کوشش میں ہے۔ باقی عوام کے لیے مجھے تو ابھی تک کوئی نظر نہیں آ رہا ہے۔ میں یہ بات سچ کہہ رہا ہوں، لا الہ الا اللہ سچ کہہ رہا ہوں۔ 4 ممبروں کے ساتھ ہمارا تعلق ہے، میرا بذات خود ووٹ، میں حلقہ 1 دیامر سے، گورآباد سے میرا تعلق ہے۔ دیامر کے جتنے بھی ممبر آئے ہیں کوئی کسی کے لیے نہیں ہے، سارے ڈرامے ہیں۔ ایلیٹ کراس کے لیے ممبر بھی ہے، سب کچھ ہے، غریبوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ غریب پستا جا رہا ہے، عدالتوں میں جا رہے ہیں، غریبوں کا کوئی سننے والا ہے ہی نہیں، نہ ممبر سنتا ہے، تو نہ ڈی سی، تو نہ اے سی، نہ ایس پی، نہ بلدیہ والے، کوئی بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اپنی بات جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دی۔ ہمیں امید ہے کہ ضلع دیامر کی جو واپڑا سے تعلق رکھنے والے جو مینجمنٹ ہے، جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے اور گلگت بلتستان اسمبلی میں ضلع دیامر کے جو نمائندے ہیں، ہمیں امید ہے کہ ان تمام تر مسائل کو وہ ضرور ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے۔ K2 ٹیلی ویژن نے ہمیشہ گلگت بلتستان کے جو پسماندہ اور مظلوم جو طبقے کی جو آواز ہے وہ مقتدر حلقوں تک پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ جہاں عوامی نمائندوں کے مسائل ہیں، جو ان کے ایشوز ہیں، وہاں پبلک کے ایشوز ہیں، تو جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے جو بھی مسائل ہیں وہ ہمیشہ K2 ٹیلی ویژن نے اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آج کے اس پروگرام میں بھی جتنے مسئلے اور مسائل ہائی لائٹ ہوئے ہیں وہ متعلقہ جو کنسرن ذمہ داران ہیں وہ ضرور اس پر توجہ دے دیں گے، اور ہم کوشش کریں گے کہ کسی دن ہم واپڑا کی جو مینجمنٹ ہے ان سے بھی ملیں اور اس حوالے سے ان کا بھی جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بھی ہم جانیں۔ جی ناظرین، گلگت بلتستان کا داخلی دروازہ ضلع دیامر آج کس طرح کے مسائل سے دوچار ہے، تو اس حوالے سے ہم مختلف اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات چیت کرنے کا سلسلہ ہم نے جاری رکھا ہوا ہے، اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق منسٹر فارسٹ عمران وکیل صاحب۔ سر میں آپ کو شو میں ویلکم کہتا ہوں۔ تو گلگت بلتستان کے جو 10 اضلاع ہیں ان میں ضلع دیامر جو ہے آج بھی خاصا پسماندہ ہمیں دکھائی دے رہا ہے، تو اس کی وجہ کیا ہے اور اس وقت کس طرح کے مسائل فیس کر رہا ہے ضلع دیامر؟ وہ ضرورت کے تحت
جو ہے وہ ہم نے ضلع بنائے وہاں پہ، پھر صوبائی گورنمنٹ نے اس کا نوٹیفیکیشن کیے، بجٹ رکھے، اب تک وہ ضلع کا عمل درآمد ضلعوں کے اوپر نہیں ہوا ہے۔ بدقسمتی سے جس وقت ہم نے نوٹیفیکیشن کیا تھا صوبائی گورنمنٹ نے، اس وقت وفاق میں ہمارا گورنمنٹ نہیں تھا، ٹیکنیکل وجہات پہ ایشوز بنا کے ان کو ڈیلے کیے۔ بعد میں گنڈاپور صاحب نے آ کے وہاں تانگیر میں خود وعدہ کیا کہ 90 دن کے اندر جو ہے ہم ان ضلعوں کے اوپر عمل درآمد کروا لیں گے، اور یہ روکا بھی ہم نے کہا، اس نے وہاں بڑے ہوئے جلسے میں کہا۔ تو اب تک وہ ایشو بھی اپنی جگہ پہ ہے، نہ وہ نوٹیفیکیشن کینسل ہے، نہ وہ ضلع کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ وقت بنیادی جو مسائل ہیں وہ کیا ہیں دیامر کے؟ دیامر کا بنیادی مسائل ہے کیونکہ وہاں پہ دیامر بادشاہ ڈیم بن رہا ہے، لوگوں نے قربانیاں دی ہے، اپنے زمینیں، اپنے گھر دریا میں، مطلب جو اب غریب لوگ ہیں اب تک ان کا مطلب جو ہے چولوں کا ایشو ہے، مس فیسلٹی اس پہ مطلب لوگوں کا نام ڈال کے جو ہے وہ اب تک غریب لوگ ہیں ان کو پیسے نہیں، وہ روز بروز اپنے بچوں کو لے کے آ کے مختلف جگہوں پہ دھرنے دیتے ہیں۔ امیر اور اثر سوکھ والے لوگ تو وہ اپنا مطلب جو معاملات تو چلاتے ہیں۔ اب ایسا بندوں کا جو وہاں اپروچ نہ وزیر اعلیٰ کے پاس ہے، نہ چیف سیکرٹری کے پاس ہے، ان کا کیا حال ہوگا؟ سب سے پہلا اس وقت تو بڑا مسائل میں وہیں سمجھتا ہوں، تو وہاں سے جو مقرر ہو کے آئے ہوئے نمائندوں کو شرم ہونا چاہیے، کیونکہ یہ نمائندوں کا کام ہے ان کا مسائل دور کرنا۔ دوسرا مسائل یہ ہے کہ 30 سال کے لیے میاں نواز شریف نے ورک اینڈ پلان دیا تھا وہاں پہ جنگلات، کیونکہ یہاں پہ جنگل جو ہے صرف دیامر میں ہے، پہلے تو اللیگل کٹائی ہوتا تھا، تو مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ میں اللیگل جتنا بھی کٹائی ہوا تھا ون ٹائم ان کو چانس دے کے ان کو ختم کیا ہوا تھا، اور 30 سال کے لیے ورک اینڈ پلان دیا تھا۔ اب تک ورک اینڈ پلان پہ مطلب جو ہے کام وہاں پہ نہیں ہو رہا ہے، روز بروز جنگلوں پہ آگ لگتے ہیں، وہ لگتے نہیں لگاتے ہیں لوگ جان بوجھ کے، اور پھر جو ہے سننے میں یہ ہے کہ 6 سے 7 لاکھ اللیگل کٹائی جنگل کا پھر دوبارہ ہوا ہے۔ تو اسی طرح گورنمنٹ کا کوئی نام نشان ہی نہیں ہے یہاں پہ کہ گورنمنٹ ہے یا نہیں ہے، کوئی منسٹر اپنا ذمہ داری لینے کے لیے مطلب جو ہے تیار نہیں ہے، منسٹر کو پتہ نہیں ہے کہ اس سسٹم کو کس طرح ہم نے چلانا ہے، نظام کو کس طرح ہم نے چلانا ہے، کیونکہ یونین کونسل کا سیٹ بھی مطلب انہوں نے نہیں جیتا تھا، پہلی بار وہ مطلب جو ہے آ کے چیف منسٹر بنا ہے، تو وہ کیسے، ان کو اندازہ نہیں، اب تک بھی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپوزیشن میں ہے یا حکومت میں ہے۔ تو آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہیلتھ کے حوالے سے چھوٹے موٹے مسائل لے کر یہاں گلگت مریضوں کو لے کر گلگت آتے ہیں، اور تعلیم کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو وہاں کے لوگوں کے مطابق کوئی ایک بھی ایسا تعلیمی ادارہ نہیں ہے جس پر فخر کیا جا سکے۔ تو آپ نے پورا 5 سال آپ مسلم لیگ نون کی حکومت نے گزارا، تو ہیلتھ کی فیسلٹیز کہاں ہیں، ایجوکیشن کی فیسلٹیز کہاں ہیں؟ تعلیمی ایمرجنسی لگی لیکن اس لیول کا کام نہیں ہوا ہے، تو ان سوالوں کا جواب آپ کیا دیں؟ جتنا ہیلتھ فیسلٹیز ضرورت تھے وہ ہم نے دے دیا تھا، اس وقت ہیلتھ کا نظام بالکل نہیں ہے، ایجوکیشن کا نظام ایک بالکل نہ ہونے کی برابر ہے۔ وقت کے حکومت میں ہم تو نہیں ہے، جو اس حلقے کو مینڈیٹ دیا ہے ہیلتھ کے حوالے سے فیسلٹی، ہیلتھ کے حوالے سے تو آپ کو خود اندازہ ہے، جتنا وہاں پہ 1-2 ڈاکٹر تھے وہ بھی استعفیٰ دیکھ کے بھاگ رہے کہ بھائی یہاں پہ کوئی نظام نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی ایسا مطلب جو ہے وہ ہمیں جو ضرورت ہے درکار ہے وہ دیتے نہیں، تو یہاں بیٹھ کے کیا کریں گے؟ اس دن بھی ایک ڈاکٹر نے مطلب وہاں سے استعفیٰ دے کے کیے۔ آپ کے دور میں کیوں نہیں وہ فیسلٹی؟ ہمارے دور میں چھلاس میں بھی مطلب جو ہے ڈاکٹرز وہاں پہ موجود تھا، جتنا فیسلٹی مشینری ہم نے دینا تھا وہاں پہ دیے۔ تانگیر میں بھی میرے دور میں 8 سے 9 ڈاکٹرز وہاں پہ تھے، تو اب مطلب جو ہے وہ سب بھاگ گئے لوگ، مطلب جو مجبوراً ہو کے یا ایبٹ آباد کی طرف رخ کرتے ہیں اور یا مطلب جو گلگت آنے پہ مجبور ہوتے ہیں، کیونکہ اس پہ بات یہ ہے جب تک منسٹر اپنا کوئی بھی ڈپارٹمنٹ کا منسٹر ہو وہ اپنا ذمہ داری سمجھ کے کام نہیں کریں گے تو میرے خیال جو ہے وہ ادارے آگے نہیں بڑھتے۔ تو یہاں پہ تو منسٹر جو ہے وہ ان کو احساس ہی نہیں ہے کہ بھائی یہ منسٹری ہمارے پاس ہے اور عوام کے سامنے بھی ہم جواب دہ ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی ہم جواب دہ ہے۔ ضلع دیامر کی پسماندگی اور وہاں پر ہونے والی ترقی کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، اور اس وقت صلاح الدین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کا تعلق MQM کے ساتھ ہیں۔ تو سر دیامر کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں، کیا ہو رہا ہے دیامر کے ساتھ؟ سب سے پہلے تو میں آپ کے ادارے کا اور آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے بلا لیا، مجھے موقع دیا بات کرنے کا۔ ایکچولی ترقی جو ہوتی ہے وہ ایک مسلسل کام کا نام ہوتا ہے۔ پانی کا مسائل چلاس شہر کی میں بات کروں،
पानी के बहुत सख्त गंभीर मसाइल हैं। बिजली के बिजली के मसाइल हैं, सफाई के मसाइल हैं, कोई कचरा उठाने के हवाले से सेहत के मसाइल हैं। मतलब ये है कि ख़ास कर अब ये किसी ज़माने में ये छोटे कस्बे थे, अब ये छोटे शहरों में तब्दील हो चुके हैं, लेकिन कोई प्लानिंग इनके लिए नहीं हुई। इसके सीवरेज के लिए कोई प्लानिंग नहीं हुई है, कोई पानी के लिए कोई प्लानिंग नहीं है, बिजली के लिए टाउन प्लानिंग है ही नहीं, तो मसाइल का शिकार है बहुत ज़्यादा। आप जो वहाँ के मुंतखब अवामी नुमाइंदे हैं उनसे आप क्या गुजारिश करेंगे? क्या आप उनसे मेरी गुजारिश तो ये होगी कि वो सबसे पहले तो बैठ जाएं, एक मुस्तकिल किस्म का लाइहा अमल बनाएं। बिलफर्ज अब चिलास शहर की मैं बात करूं, चिलास से जो नुमाइंदा, वो सबसे पहले ये सोचे कि यार चिलास में सबसे पहला काम मैंने कौन सा करना है। मेरे ख्याल में सबसे पहला काम चिलास हो, गिलगित हो या स्कर्दो, सबसे पहला काम सीवरेज का है। सीवरेज आप डाल दें, उसके बाद पानी है, पानी के बाद बिजली के मंसूबे हैं। लाजमी बात है, वो थोड़ा सा मुश्किल काम है और लॉन्ग टर्म भी है, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं है। इन 3 चीज़ों पर तवज्जो दें। बाकी हेल्थ, एजुकेशन या दीगर जो इदारे हैं वो अपने हिसाब से चल रहे हैं और वो ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होते जाएंगे मेरे ख्याल से। बड़ी नवाज सर, आपने हमसे बात की, बड़ी नवाज। जी नाज़रीन, हमने गिलगित बल्तिस्तान का दाखिली दरवाज़ा ज़िला दियामर के हवाले से हमने बात की और यकीनन ज़िला दियामर इस वक्त पाकिस्तान का मेगा मंसूबा दियामर बाशा डैम की तामीर की वजह से बहुत ज़्यादा हाईलाइट है और इस हवाले से यकीनन वापड़ा समेत जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं जो दियामर की तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकते हैं, उनको अब चाहिए कि वो वक्त करीब आ चुका है, बल्कि वो वक्त आ चुका है कि वो अपना जो रोल है वो प्ले करें, ताकि 70-72 साल बाद ज़िला दियामर माजी की तरह नज़र ना आए, बल्कि एक नया ज़िला दियामर नज़र आ जाए। वहाँ पर तालीमी पसमानदगी के हवाले से हेल्थ की सहूलियात का फुकदान जो है उस हवाले से, रोज़गार के हवाले से और बाकी ज़िला दियामर में जो बनने वाला मेगा मंसूबा है दियामर बाशा डैम के हवाले से जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं वहाँ के स्टेक होल्डर्स का, वो जो है उनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, यहाँ पर प्रोग्राम अहवाल गिलगित बल्तिस्तान का वक्त इख्तिताम पजीर होता है। अल्लाह करीम हर घर गली महल्ला शहर सूबा और मुल्क को शाद और आबाद रखे, आमीन।